من الشيطان
الفضيله والاكرام على سيد اثر ما في الوجود بسم الله وفي كل موجود نقطه الداعيه الوجود صاحب الرباء الحمد والمقام المحمود مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد محمد والے محمد صلوات اللہ
والدین کا ذکر اس طرح سے نہیں کرتا. خدا کی قسم اگر کسی کے والدین گزر جائیں تو جو لمحے میں پہلا ہوتا ہے تکلیف کا وہ ایک سال کے بعد نہیں ہوتا, جو ایک سال کے بعد ہوتا ہے وہ دو سال کے بعد نہیں ہوتا, جو دو سال کے بعد ہو وہ دس سال کے بعد نہیں ہوتا. یہ ذکر عجیب ہے کہ 1400 سال گزر گئے, اس کی تاثیر میں کوئی کمی نہیں آ رہی. اب جملہ کہنے کی اجازت مجھے دیجیے گا, کہ وہ اور ہیں جن پر وقت کا تصرف ہوتا ہے, یہ ان کا ذکر ہے کہ جن کا وقت میں تصرف ہوتا ہے. وقت ان کو نقصان نہیں پہنچایا جاتا, اس لیے کہ یہ وقت کو تصرف رکھتے, یہ ان کا ذکر ہے کہ جو وقت کو تصرف رکھتے. آپ کی خوش نصیبی ہے کہ آپ کے ذکر میں شامل ہیں, ہم نہ کریں گے تو کوئی اور کرے گا, ملائکہ کریں گے, خود خدا کرے گا, اس کے فرشتے کریں گے. یہ ذکر کرنا سعادت ہمارے لیے ہے, ہماری ضرورت ہے کہ ہم اس ذکر میں شامل ہو جائیں. اس لیے پروردگار عالم آسمانوں پر یہ ذکر کرتا ہے, یہ ذکر بلند ہے, اور اس پروردگار نے ذکر کو بلند کر دیا ہو تو کون اس ذکر کو کم کر سکتا ہے. ایک اچھا جملہ کہنے کا جی چاہ رہا ہے کہ یزیدی قوتوں کی ساری جادوگری, بلکہ اور اچھا کر لوں متذر بھائی کہتے ہیں فرعونی قوتوں کی ساری جادوگری اس عصائے موسیٰ کے سامنے آ کے بے بس ہو جاتا ہے. ساری جادوگری اس عصائے موسیٰ کے سامنے آ کے بے بس ہو جاتی ہے. عزاداری کے خلاف اٹھنے والی ساری تحریکیں کہ جو سانپوں کی طرح تشیعوں کی طرف آگے بڑھتی ہے, جیسے موسیٰ کی طرف ساحران فرعون کے سانپ بڑھ رہے تھے. ایک مرتبہ کہا موسیٰ اپنا عصا پھینکو, موسیٰ نے عصا پھینکا, وہ اجدہا بن گیا, اور جب اجدہا بنا تو سارے سانپوں کو نکل گیا, سارے سانپوں کو نکل گیا. جب سارے سانپوں کو نکل گیا تو جادوگر کہنے لگے یہ علم نہیں یہ معجزہ ہے, اس لیے کہ علم کی حدود ہمیں معلوم, جہاں علم ختم ہو جائے وہاں سے معجزہ شروع ہوتا ہے. جہاں علم ختم ہو جائے وہاں معجزہ شروع ہوتا ہے. سارے سال عزاداری کے خلاف چلنے والی تحریکیں فرعون کے جادوگروں کے سانپوں کی طرح آگے بڑھتی رہتی ہے. جیسے ہی محرم کا چاند نمودار ہوا ایسا لگا جیسے موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا, مجلس سے ادا شروع ہوئی, ساری تحریکوں کو کھا گئی. محمد علی محمد صلی اللہ علیہ کہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ آل محمد کے درباری شاعر ہیں.
شاعر کی کوشش ہمیشہ یہ ہوتی ہے کہ وہ کسی نہ کسی صورت آتا کو خوش کر دے. وہ آل محمد کے کرناری شاعر ہیں. تو اب آج کی تو پہلی مجلس ہے تو موقع ہے, اور بات آ گئی ہے تو چھ مصرے بابا کے سنا رہا ہوں. ایک ایک مصرا قابل توجہ ہے, لگتا ہے کہ جیسے موتی پروئے ہیں. بابا کہتے کربلا دین کی تہذیب کا گہوارا ہے. اعتراض اچھا ہے کربلا دین کی تہذیب کا گہوارا ہے, روشنی جس سے ابلتی ہے وہ مغوارا ہے. کربلا دین کی تحریک کا گہوارا ہے, روشنی جس سے ابلتی ہے وہ فوارا ہے. فکر شبیر کا وہ بہتا ہوا دھارا ہے جس نے ہر دور کے فرعون کو للکارا ہے. جس نے ہر دور کے فرعون کو للکارا ہے. اور بیت میں کہتے ہیں کہ حق سے باطل جو کسی موڑ پہ ٹکراتا ہے, حق سے باطل جو کسی موڑ پہ ٹکراتا ہے, لب تاریخ پہ شبیر کا نام ہے. لب تاریخ پہ شبیر کا نام ہے. موضوع گفتگو ہے مفہوم عصمت اور مقام اہل بیت. مفہوم عصمت اور مقام اہل بیت انشاءاللہ اپنے مختصر سے علم کے مطابق کوشش کی جائے گی. بتوفیق الہی بتائیں محمد والے محمد اس عنوان پر کچھ گزارشات اور آپ حضرات کی سماعتوں کی عدالت کو پیش کیا ہے, اور امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات پسند فرمائیں گے. آج چونکہ ابتدائی مجلس سے کچھ باتیں آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر دیے, دیکھیے عزاداری اور مجلس حسین آپ کا یہاں آنا خوش نصیبی ہے, اور اس کی دلیل میں دے رہا ہوں. دلیل یہ ہے آپ اس لیے خوش نصیب ہیں کہ آپ دعائے زہرا کی تکمیل کر رہے ہیں. جو وعدہ رسول نے اپنی بیٹی سے کیا آپ اس کو وفا کر رہے ہیں. آپ رسول کے وعدے کو وفا کر رہے ہیں اس لیے رسول آپ سے خوش. زہرا کی دعا کی تکمیل کر رہے ہیں اس لیے زہرا آپ سے خوش. اور جس سے رسول اور ان کی بیٹی خوش ہو جائے اس سے خدا خوش. دیکھیے ایک بات بہت اچھی کہنے جا رہا ہوں. عزاداری کا مقصد بجز خوشنودی مادر حسین اور کچھ نہیں. اپنے سارے محترم کی خوشبو سے استفادہ کرتا بجز خوشنودی مادر حسین اور کچھ نہیں ہے کا علمی بدھیاں سلجھانا یہ ایک علیحدہ بات ہے. علیحدہ بات اس کی مثال بالکل ایسے ہے کہ جب کسی کے گھر میں جنازہ رکھا ہوتا ہے تو آپ اس کو جا کے کرسا دے پاتے, چاہے تو کتنا ہی بڑا عالم ہونا اس کے گھر جا کے اس وقت علمی مباحث نہیں کرے گا بلکہ جا کے پوسا دے گا. کا مجلس حسین کا بنیادی مقصد اور نیت خوشنودی زہرا ہے. اسی لیے جو یہ جملہ کہا جاتا ہے بار بار, یہ محض محاورہ نہیں ہے, محاورے کسی بنیاد سے بنتے ہیں. ارے ہم نے فرشی ادا بچھایا بس مادر حسین خوش ہو, ہم ذکر کر رہے ہیں بس مادر حسین خوش ہو جائے, ہم کرسا دے رہے ہیں بس مادر حسین خوش ہو جائے, وہ راضی ہو جائے. بنیادی مقصد یہ ہے کہ مادر حسین راضی ہو جائیں. اس کے علاوہ جو علمی بدھیاں سلجھائی جاتی ہیں, توجہ رکھیے گا ایک کام کا جملہ حدیہ کر رہا ہوں, ان علمی مباحث کو جو ہم حاصل کرتے ہیں علمی مجلسوں میں, یہ ان مجلسوں کا مقصد نہیں ہے, یہ ذکر حسین کا فیض ہے. مقصد ہونا اور ہے, فیض ہونا اور ہے. خدا کی قسم اچھا جملہ ہے. دیکھیے مقصد ہونا اور ہے, فیض ہونا اور ہے, نیت ہونا اور ہے, فیض ہونا اور ہے. آپ کہیں کیا مطلب نیت ہونا اور ہے, فیض ہونا اور ہے؟ دیکھیے بہت توجہ رکھیے گا, سبیل حسین لگائی گئی, کسی نے سبیل حسین لگائی, اب جو پانی پینے کے لیے گزر رہا ہے وہ فیض حاصل کر رہا ہے, لیکن ثواب صرف اس کو ملے گا جو یہ نیت کر کے آئے کہ حسین کی سبیل سے پانی پیا جا رہا ہے.
نیت کے دیکھیے مقصد کے پیچھے نیت ہوتی ہے, فیض کے پیچھے کوئی نیت نہیں ہوتی. مقصد کے پیچھے نیت ہے, فیض کے پیچھے کوئی نیت نہیں. سبھی حسین لگائی جو گزرے گا پانی پیے گا, یہ فیض ہے. علی نے کہا تھا دربار مولا ہے ولی ابن ولی کا, دربار مولا ہے ولی ابن ولی کا جاری, یہ سب فیض ہے حسین ابن علی. اور ہم نے اس قرآن کو عربی میں
نازل کیا تاکہ تم اس کے غور سے کر سکو. نحن نقص علیک احسن القصص, اور اب ہم سے ایک احسن قصہ سنو. بما اوحینا الیک ھذا القرآن, کہ جیسا ہم نے یہ قرآن تم پر نازل کیا ہے. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ, اور اس سے پہلے آپ غافلوں میں تھے. توجہ رہے, مفسرین نے مترجمین نے جو ترجمہ لکھا ہے وہ لکھا ہے, لیکن میں ایک بات کے تھوڑا بہت آپ کو پڑھوں گا اور سات کی سات مجلسوں میں جب ترجمہ کروں گا تو یہ بات کروں گا. اس سے پہلے آپ غافلوں میں تھے, غافل تھے نہیں, لمن الغافلین. اس قال یوسف نے ابھی ہے جب یوسف نے اپنے والد سے کہا, کیا کہا؟ اس قال یوسف نے ابھی ہے یا بدے, اے والد محترم, میں نے خواب دیکھا. کیا خواب دیکھا؟ رایت احد عشر کوکب والشمس والقمر رایتهم لساجدین. میں نے خواب دیکھا کہ 11 ستارے, ایک چاند اور ایک سورج مجھے سجدہ کر رہے ہیں. قال یا بنی, تو یعقوب نے کہا, اے میرے بیٹے, لا تقصص رویتا علی اخوتک فیکید لک کیدن, اپنے بھائیوں کے سامنے بیان نہ کرنا, اس لیے کہ وہ تمہارے خلاف سازش کریں گے, اور شیطان تو انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. عدو مبین, ترجمہ آپ نے سنا, میں پوچھ لیجیے. دیکھیے, قرآن مجید پروردگار عالم کی آخری کتاب, بہت توجہ میں اس مقام پر اس لیے گفتگو اب اپنی منزلوں سے قریب ہو رہی ہے. قرآن مجید پروردگار عالم کی آخری کتاب, پروردگار نے کتابیں نازل کی ہیں چار, آخری کتاب قرآن ہے اور یہ ام الکتاب ہے, ام الکتاب کہ جس میں سب کچھ سمٹ آیا. اچھا, اس کتاب کے علاوہ صحیفے بھی نازل کیے, وہ الگ ہے. اپنے اساتذہ کی گفتگو میں استفادہ کر رہا ہوں, عرض کر چکا تاکہ قرآن مجید آخری کتاب ہے, اس سے پہلے اور کتابیں ہیں اور صحیفے, لیکن قرآن مجید اگر آپ پڑھیں اور دوسری کتابیں پڑھیں, حالانکہ دونوں کلام خدا کے ہیں, لیکن جو بیان قرآن مجید کا ہے نہ وہ انداز کسی اور کتاب میں ملتا ہے, نہ وہ اسلوب کسی اور کتاب میں ملتا ہے, نہ وہ بیان کسی اور کتاب میں ہے. یہ کیا ماجرا ہے کہ ایک ہی پروردگار کا کلام, لیکن نہ صحیفوں کی زبان وہ ہے, نہ توریت کی زبان وہ ہے, نہ زبور کی زبان وہ ہے, نہ انجیل کی زبان وہ ہے جو قرآن مجید کی زبان ہے, جس اسلوب میں قرآن مجید نازل کیا گیا. اور کوئی کتاب نہ کوئی صحیفہ اس زبان میں نازل کیا گیا ہے کہ جس اسلوب میں قرآن مجید نازل کیا گیا ہے. بہت سارے جواب علماء کرام نے لکھے ہیں, لیکن ایک جواب دے کر بہت تیزی سے آگے بڑھ جاؤں. دیکھیے کیا خوبصورت بات کہی ہے کہنے والے میں, کہ دیکھیے دوسری کتابوں میں اور قرآن مجید میں فرق یہ ہے کہ دوسری کتابیں انبیاء پہ نازل ہوئی ہیں, قرآن مجید محبوب پہ نازل ہوئی ہے. لوگوں سے گفتگو کا انداز اور ہوتا ہے, محبوب سے گفتگو کا انداز اور ہوتا ہے. کہ یہ گفتگو چونکہ محبوب سے ہے اس لیے جیسے اس کا انداز ہے ویسے کسی کا انداز نہیں ہے. جو اسلوب قرآن مجید کا ہے ویسا اسلوب کسی کا نہیں ہے. نہ قرآن مجید کا انداز سب سے مختلف, قرآن مجید کا اسلوب سب سے مختلف, اور وہ پروردگار جو خالق کا نام ہے جس نے تمہیں بیان سکھایا, اس پروردگار کا یہ کلام جب کسی علم میں کسی دانشور میں اتنی مجال ہے
کہ وہ قرآن مجید کی آیات کا آپس میں تقابل کرے کہ کون سی آیات زیادہ اچھی ہے کون سی آیات کم اچھی ہے. کہا یہ تو پہاڑوں کی وہ بلند ترین چوٹیاں ہیں کہ جن تک تمہاری گنائی بھی نہیں جا سکتی, نہیں جا سکتی, خدا کی قسم نہیں جا سکتی. ہم کیسے بتائیں کہ کون سی آیت سب سے اچھی ہے؟ یہ تو خود پروردگار عالم بتائے گا کہ کون سی آیت سب سے اچھی ہے, کون سا کلام سب سے اچھا ہے, ہم نہیں بتا سکتے. کہ وہ پروردگار کہ جس کا ہر جملہ حسین, وہ پروردگار جس کی ہر آیت بے مثال, وہ پروردگار جس کا ہر سورہ شاندار, اگر وہ کسی قصے کے لیے خود یہ کہہ دے کہ یہ احسن القصص ہے, اتنا شاندار ہوگا. ہم تمہیں ایک ایسا قصہ سناتے ہیں. اچھا, عربی زبان میں قصہ آئے تو کہتے ہیں, اردو زبان میں کہانی, عربی زبان میں قصہ. قصہ اس کو کہتے ہیں کہ جو بات سے بات جڑی رہے تاکہ سننے والوں کو جستجو رہے کہ وہ اب جاؤ. زلیخا جناب یوسف کے پیچھے, یوسف آگے, ایک دروازہ, دوسرا دروازہ, تیسرا دروازہ, ساتواں دروازہ, دروازہ کھلا تو کوئی نظر آیا. آپ نے بات کو یہاں رکھ لی. اب اگلے دن جتنے سننے والے ہیں وہ سب ضرور آئیں گے. یہ سننے کے لیے پہلے نظر کون آیا, یہ کون تھا؟ تو اب یہ جو قرآن مجید قصہ سنا رہا ہے یہ جڑا ہوا ہے. عربی زبان میں قصہ, اردو زبان میں کہانی. عجیب بات یہ ہے, آج تو عجیب عجیب لوگ پیدا ہوئے نا آج کل. اگر کسی سے کہو کہ میں بی بی سیدہ کی کہانی سنا رہا ہوں تو وہ کہیں گے یہ کیا کہانیاں سناتے رہتے ہیں آپ, یہ مجلس میں کیا قصے کہانیاں سناتے رہتے ہیں. ارے اگر خود پروردگار کہانیاں سنائے تو میں کیا کروں, بوڑھی عورت بھی کھڑی ہے کہ جس کے پاس
कुल कायनात क्या है? एक सूर की अंटी है। आप एक पहलू समझ लीजिए, अगर पहले कभी सुनाया था तो माफ कर दीजिएगा, लेकिन ये बात याद ऐसे कि बार बार सुनाने का चीज आता है। क्या उसके पास सिर्फ एक सूर की अंटी, आप एक पहलू समझ लीजिए, इंतहाई बूढ़ी औरत की वो खड़ी हुई थी। कब मैं भी यूसुफ की खरीदार हूँ, सब देख के हंसने लगे। कब तेरे पास है क्या जो तू यूसुफ की खरीदार है? कहने लगी मैं जानती हूँ कि मेरे पास यूसुफ को खरीदने की कोई हिम्मत नहीं है, मगर कम से कम नाम तो खरीदारों में लिखा जाएगा, मगर कम से कम नाम तो खरीदारों में लिखा जाएगा। भाई हम करबला में शहीद न हो सके फर्शे अदा बिछा के बताते हैं, अरे नाम तो अदादारों में लिखा। जो ख्यालात यूसुफ के लिए हैं वो उनके लिए नहीं,
تو ایک مرتبہ ہاتھ جوڑ کر آپ سے پوچھو پوچھو کہ آپ تو سب کے باپ ہیں, سب کے لیے وہ خیالات جو ہے وہ یوسف کے لیے ہیں. تو ایک مرتبہ کہیں گے, کہیں گے وہ سب میرے بیٹے ضرور ہیں مگر نبی نہیں ہیں. اور آسان رکھو, کہیں گے کہ یوسف سے میری محبت پدری شفقت نہیں ہے, عصمت کا تقاضا ہے. اگر یہاں تک پہنچ گئے تو میں جملہ کہہ دوں, امت نے لکھا کہ پیغمبر کی چار بیٹیاں تھیں. میں نے اسی امت کی تاریخ کی کتابوں میں کھنگالا کہ کہیں مجھے مل جائے کہ کسی بیٹی کے لیے تو رسول اٹھتے ہو. ارے کسی کے دل پہ تو سلامی دیتے ہو. چار بیٹیاں تھیں نا, تو صرف فاطمہ زہرا کے لیے ہی کیوں؟ تو جواب رسالت کا ہوگا, ارے یہ پدری شفقت نہیں عصمت زہرا کا تھا.
हुसैन एक बात बता, मोहम्मद इब्ने अरबिया हमला करो। मोहम्मद इब्ने अरबिया ने हमला किया, बढ़ भर के हमले कर रहे, बढ़ भर के हमले कर रहे। जो साथ था उसने जुमला कहा, मोहम्मद इब्ने अरबिया अली तुम्हें तो कह रहे हमले करो, हसन और हुसैन को क्यों नहीं कहते कि हमले करो। एक बार मोहम्मद इब्ने हनफिया की तहरीरों पर बल आ गए, कर तुम्हें नहीं मालूम कि जब मैदान में गर्द होती है तो हाथ आंखों का दिफा करते। हसन और हुसैन अली की आंखें हैं, मैं अली का हाथ हूं, मेरा पक्ष खुदा की बात है। मासूम बेटे सलाम अली के उन बेटों पर, फिर इन्होंने अपनी जान हुसैन पर कुर्बान की। ऐसे ऐसे शेर, ऐसे ऐसे छवि, ऐसे ऐसे थे मिसाल तो तारीख को किसी ने नहीं देखी। कहते यही वजह थी, मेरा वाक्य में शाम दुनिया से गया तो उसने अपनी औलाद से कहा था, देखो हुसैन इब्ने अली से बैत का मुतालबा नहीं करना, वो कभी बैत नहीं करेंगे क्योंकि उनके सीने में उनके बाप अली का दिल था, उनके बाबा अली का दिल रखता है, वो कभी बैत नहीं करेंगे। मगर जो खुदा की नहीं सुनता वो अपनी बात नहीं जा सुनेगा। खत लिख दिया हुसैन इब्ने अली के नाम बैत की लगी। 28 रजब की रात, 28 रजब 27 रजब को हक मिला। एक मरतबा कहने वाले ने आकर कहा कि आपको दारुल अमारा में याद किया गया है। हुसैन ने कहा तुम चलो मैं घर से होता हुआ आ रहा हूं। हुसैन घर वापस आए, एक मरतबा जैनब के पास और जैनब से आके कहा, कहा कहो बहन तुम्हारा क्या मशवरा है। एक जुमला कहा करता हूं, पहली तारीख की वजह से देखिए इमाम वक्त को किसी के मशवरे की जरूरत नहीं होती, लेकिन हुसैन का जैनब से मशवरा करना ये बता रहा है कि गोया हुसैन ये पूछ रहे थे कहो बहन तैयार हो, कि करबला के मैदान में अगर सर मेरा काटा जाएगा तो चादर तो तुम्हारी है। बहन तैयार हो, जो वादा बचपन से किया था उस वादे को वफा करने का वक्त आ गया। एक बार जैनब ने कहा जाना चाहते हैं तो जाइए, मगर बनी हाशिम के जवानों को साथ लेके जाइए। कहते एक मरतबा हुसैन बनी हाशिम के जवानों के साथ निकले और ये वो वक्त था कि जब बनी फातिमा जर्रा का घर जवानों को झलक रहा है। अब्बास के जैसा जवान, अली अकबर के जैसा जवान इस घर में मौजूद है। कहते अच्छा बनी हाशिम हुसैन को अपने नजरे में लेकर चले, हुसैन को अपने नजरे में लेकर चले। ऐसा लगा कि जैसे आज मदीने की गलियों ने जब इन जवानों को एक साथ देखा तो किसी की नजर लग गई, किसी की नजर लग गई। आज के बाद मदीने में इन जवानों को कभी इस तरह देखा है, या आखिरी मौका है कि जब मदीने की गलियां अब्बास से हुई आशिक कुरान मोहम्मद को सना देख रही है, इस घर पर जलाल के साथ देख रही है। कहते हैं कि मतलब हाकिम वक्त से हाकिम मदीना से हुसैन का मुकालमा हुआ और जब गुफ्तगू के बाद हुसैन बाहर आए तो अब्बास से कहा भैया अब सामान्य सफर की तैयारी करो, मदीना रहने के काबिल नहीं रहा, मदीना रहने के काबिल नहीं रहा। हुक्म दे दिया अब्बास कि मदीना छोड़ना है, नाना का शहर छोड़ना है। और कहते ये है कि इस रात हुसैन 3 मरतबा अपने नाना की कब्र पर गए, 3 मरतबा
अपने नाना की पावर बदल सामान्य सफर की तैयारी अब्बास के लिए बना दी थी और हुसैन एक दफा कब्र पे गए फिर वापस आए, फिर रात के किसी पहर फिर कब्र पे गए और फिर वापस आए। और जब तीसरी मरतबा फजर का वक्त हुआ कहते हैं कि नाना की कब्र से गए। एक जुमला कहने का मेरा जी चाह रहा है, आप हजरात हज करके वापस आए हैं, आपने मदीना देखा होगा, कब्र रसूल देखी होगी। आज तक ऐसा लगता है कि कब्र रसूल से वो उदासी खत्म हो गई जो उदासी हुसैन के जाने के बाद। आज तक नाना अपने नवासे को ढूंढ جناب
फातिमा की कब्र से सदा
السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم یا حسین و علی علی بن حسین و علی اولاد حسین و علی اصحاب حسین و جمیع شہداء کربلا، السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ، السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا معین الصفا و الفقرا، السلام علیکم یا شمس شموس، السلام علیکم یا انیس النفوس ایها المذکور بارز الدوس، السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم، یا ابا الحسن یا علی بن موسی الرضا الراز بن قدر القضاء روحی و جسمی لکل فدا، السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ، السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان الامان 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 ملکنا فی الزمان، السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمان، السلام علیکم یا امام الانس والجان، السلام علیکم یا شفیع القرآن سیدی اجل اللہ تعالی فرجک، السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ.